log water to tsun savare ne tar dad. سڑک سے خراب ہے تے تن کے ساتھ اٹو لائیڈ پیسنجر جو زخمی گسان تو پاکو رنگ سائیڈ استعمال ہتن پاکو یم چ رنگ سائیڈ پیوان پاکو یمن ان سچ زیادہ اس گتا یت ایکسیڈنٹ گتا جا من اٹو والے لیکن دکاندار اس کا دو جو یمن اٹو والے ان داک لیکن اس اپے میں اچن اٹو پتہ کی اور اٹو یہ یہ اور اٹو جی سوچ پتہ یہ میں ایم ایس سائیڈ ایم سائیڈ ایشن کر پن سائیڈ ایشن پکان کہ مطلب ایم سائیڈ ایشن پکان کہ اور کس اور ٹرانسپورٹ چھ یما تم سے بالکل دھوک لگان سو چھ اتے چھ گسن لک لک دوس لڑائی دپان چھ یہ جا اپر مگر یم نشن ہکا ایم سائیڈ کھس کی وچ گورنمنٹ اس اپیل کران اگر نہ میگڈم ترایس یہ کرے پلین یو تان یم آٹ ول پچن اگر نہ میگڈم کران یت تائیں کیا کرانس کار کرانس مگر یہ گوس پلین گسن ٹھیک یمن آٹو والن کو سہولت یہ یپر گوس ٹریفک یہ جس لوگ پانچ شن یو از ائی جس دنا تور کیا بھائی ائی جس دنا فرت مت تو جے سے تھوت تر دنا او ٹیپ جن یا چار تور بچ سکتے من تو آٹو ول پان میں مجبور ہے